हूँ भी, तो मैं कन्विक्ट यानी मुजरिम होने के बावजूद भी मेरा शानदार इस्तकबाल हो, और इस शानदार इस्तकबाल के लिए ज़रूरी है कि मैं अपने वक्त पे पाकिस्तान में आके अदालत में पेश हूँ। और यूँ जो उसकी दरख्वास्त आई, तो किसी कन्विक्ट के लिए, किसी मुजरिम के लिए इस तरह की रिलीफ जो है वो हमारी जुडिशल हिस्ट्री में जो है वो उसकी नज़ीर नहीं मिलती है, और जिस पे हम अफसोस का इजहार करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने जेल में 2-3 दफ़ा कहा था कि ये उनकी आमद और उनको जो ट्रीटमेंट अदालतों से मिलेगी उस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गहरी नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि इन्हीं अदालतों में हमारे मुकदमात ज़ेर समात हैं, और हमारे साथ जो ट्रीटमेंट हो रही हैं, जो यार्डस्टिक हमारे लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, या जो कानून के मुताबिक हमारे साथ सलूक हो रहा है, वो उससे कतईन मुख्तलिफ हैं जो ट्रीटमेंट नवाज शरीफ को दी गई। मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए सिविल एविएशन अथॉरिटी ने लेटर जारी किए हैं कि जी उन पे 2 जहाज़ पूल गिराएंगे, और तमाम सरकारी ऑफिशियल्स जो हैं वो इस कोशिश में सरगर्दा हैं कि नवाज शरीफ की आमद और मीनार पाकिस्तान पे PMLN के जलसे को कामयाब करने के लिए किस तरीके से जो है गाड़ियां अरेंज करके लोगों को पंडाल तक पहुंचाया जाए। तो लिहाजा उनकी जब लंदन से रवानगी होती है तो नज़र आता है कि पाकिस्तान के हाई कमिश्नर जो हैं वो उनके हमरकाब हैं। आज तक पाकिस्तान की तारीख में किसी भी मुजरिम इश्तिहारी को इस तरह लंदन से रवानगी के वक्त कोई ऑफिशियल प्रोटोकॉल नहीं मिला है। अब आने से कबल ही मेन स्ट्रीम मीडिया पे उनके प्राइम मिनिस्टर के इश्तिहार चल रहे हैं, और ये भी कोड ऑफ कंडक्ट इलेक्शन के लिए उसकी खिलाफ वर्जी है। लगता ये है और बावर कराया जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के सफेद व स्याह के मालिक बन चुके हैं, और ये तमाम कोशिशें, तमाम इम्प्रेशंस होने वाले इलेक्शन को फेयर और ट्रांसपेरेंट बनने नहीं दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी इन तमाम चीज़ों का नोटिस लेना चाहिए, और पाकिस्तानी अवाम को चेयरमैन PTI इमरान खान ने ये गुज़िश्ता मुलाकात में पैगाम दिया था कि अवाम पाकिस्तान ये देख लें कि उनका मुल्क जो है किस जानिब जो है हाँका जा रहा है। एक ऐसे शख्स के लिए पूरा निज़ाम जो है दाव पे लगाया गया है, जो कि माजी में मुतअद्दिद दफ़ा कन्विक्ट हुआ। चेयरमैन PTI जो हैं उन्होंने ये कहा कि मैंने अपनी गिरफ्तारी से कबल मुतअद्दिद दफ़ा वीडियो पैगामात में कहा था कि ये शराइत वे पाई गई हैं कि जब मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगे तो मुझे जेल में कैद किया जा चुका होगा। जब वो आएंगे तो उनके केसेस के लिए राह हमवार हो चुकी होगी। राना सनाउल्लाह साहब ऑन रिकॉर्ड ये कह चुके हैं कि उनको गारंटीज दी गई हैं। तो लिहाजा अदलिया से, खसूसन सुपीरियर अदलिया से मैं 10 बस्ता इल्तिमास करता हूँ कि निज़ामी इंसाफ में वकला भी स्टेक होल्डर्स हैं, और अगर अदालतों के इम्पार्शियलिटी पे कोई सवाल उठता है, या लोगों का फेथ जो है या उनका अकीदा निज़ाम इंसाफ पे कमज़ोर होता है, तो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली वकला भी मुतासर होते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी अदालत आलिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इस नज़र से न देखा जाए कि गोया इतनी बड़ी अदालत जो है वो किसी शख्स को कानून से मावरा कोई ट्रीटमेंट दे रही है। इसके बाद जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का दूसरा पॉइंट है वो है कल सुप्रीम कोर्ट का वाकया, जिसके नतीजे में उन्होंने कल खुफिया तौर पे FIR दर्ज की हैं,
اس FIR میں آج میں نے ضمانت قبل گرفتاری کرا لی ہیں. اس پہ میں اپنا موقف اب دینا چاہتا ہوں کیونکہ بہت ساری چیزیں عیا ہوئی ہے. جو پولیس افیشل یا کانسٹیبل جو ہماری گاڑی کا پیچھا کرتے ہوئے سپریم کورٹ پہنچا، اس وقوعے سے قبل اسلام آباد ہائی کورٹ میں کے سامنے ان کو منع کیا گیا کہ وہ ہمارے پیچھے نہ آئے، اور جس پر ان کے اور میرے جونیئر کے بیچ طلب جملوں کا تبادلہ ہوا. جو ہی میں اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ میں داخل ہوا، ایک ناکے سے گزرنے کے بعد جہاں پہ وکلاء سے نام پوچھا جاتا ہے، اور یہ جو پارکنگ ہیں یہ وکلاء کی پارکنگ ہوتی ہیں یا سپریم کورٹ کا عملہ جو ہے اپنی گاڑیاں وہاں پہ کھڑی کرتے ہیں. تو میں جب اندر گیا تو جو ہی میں نے گاڑی دوسرے ناکے جہاں پہ ہم سپریم کورٹ کے اندر جاتے ہیں وہاں پہ میں نے گاڑی کھڑی کی. یہ شخص پیچھے سے آیا، اپنی موٹر سائیکل انہوں نے کھڑی کی اور وہاں سے گالیاں دینے کے بعد گاڑی اپنی بائک آگے لے آیا، اور یوں اس نے پولیس والوں کو بلایا اور ان کو کہا جی کہ میں بھی آپ کا پیٹی بند ہوں، اور ساتھ میں گالیوں کی گوچھاڑ کی. میرے جونیئر ان سے گتم گتا ہوئے، جس پر میں ان کو گلو خلاصی کے لیے گیا تو اس نے مجھے گالیاں دی، اور جس کے بعد یہ واقعہ کیمرے پہ ریکارڈ ہوا. یہ میں تصدیق کرتا ہوں کہ یہ پولیس والا جو تھا یہ تعاقب کی ذمہ داری IG اسلام آباد نے ان کو تفویض کی تھی، اور یہ واقعہ جو ہے پلان شدہ تھا. اس کے تائید میں 2-3 چیزیں میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں. نمبر 1، ان سپاہی کو میں نہیں جانتا ہوں اور نہ کبھی اس طرح کوئی انٹریکشن ہوا. یہ حضرت جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے کیا کر رہے تھے جبکہ یہ کہتے ہیں میں پولیس لائن میں ہوں. دوسری بات، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے سیدھا اس راستے سے اندر داخل ہوتا ہے جس راستے میں داخل ہونے کے لیے انہوں نے شناختی کارڈ جمع کرنا ہے یا سروس کارڈ جمع کرنا ہے، ان کو کارڈ جاری ہونا تھا. یہ سیدھا بلا روکے یہ آ جاتا ہے میری گاڑی کے پیچھے. اس کو میرا تعاقب دوبارہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور یہ FIR میں لکھتا ہے کہ جی اس پر گاڑی چڑھائی گئی. تو گاڑی چڑھائی جانے کا جو یہ جھوٹ ہے، یہ وہی افنان اللہ کی FIR کی طرح جھوٹ گڑا گیا کہ جی انہوں نے کہا کہ جی مجھے قتل کرنے کی دھمکیاں دی گئی. پاکستان میں آج کل پولیس کا کام جو ہے وہ جھوٹے FIRs کرنے ہیں. پاکستان تحریک انصاف سے وابستہ لوگوں کو مقدمات میں ملوث کرنا ہے. تو یہ شخص جو ہے یہ بعد میں گڑھ لیتا ہے کہ جی اس پر گاڑی چڑھانے کی کوشش کی گئی جس سے یہ بچ گیا. اب کسی شخص کو کیونکہ اقدام قتل کی FIR ہیں تو کسی شخص کو قتل کرنے کے لیے قانون کہتا ہے کہ سب سے پہلے اس کے پیچھے کوئی موٹیو ہونا چاہیے، کوئی مینزریہ ہونا چاہیے. تو یہ حضرت FIR میں تو اس کا ذکر نہیں کیا کہ بھئی اس کے پیچھے کیا مینزریہ ہیں، کیا موٹیو ہیں، محرک کیا ہیں. پھر جو ہے یہ وضاحت دے ہی نہیں سکتا ہے کہ کس طرح دندناتا ہوا، گالیاں نکالتا ہوا، دھمکیاں دیتا ہوا یہ مسلح، کیونکہ بعد میں پتہ چلا کہ یہ جب زمین پہ گرا تھا تو اس کے پاس پستول تھی، جس کا بعد میں مجھے میرے لوگوں نے بتایا اور ہم اس وقت اس سے چھین لیتے اگر مجھے علم ہوتا. مسلح یہ سپریم کورٹ میں اندر گھستا ہے، پولیس والے کیوں اس کو روکتے نہیں ہیں؟ پولیس والے جو ہیں اس کی انٹری کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اس کو کارڈ کیوں نہیں جاری کرتے ہیں؟ پھر یہ جب وہاں پہ پہنچتا ہے، کیمرے میں نظر آ رہا ہے میری گاڑی کے آگے بائک کھڑی کرتے ہی ساتھ میں للکارے مارتا ہے، پولیس والوں کو بلاتا ہے، پھر اس کی گالیاں اس ویڈیو میں سنی جا سکتی ہے. تو یہ گالیاں نکالتے ہیں. کس طرح ایک سپاہی کی اتنی اوقات ہو سکتی ہیں، اس کی اتنی حیثیت ہو سکتی ہے کہ کسی سپریم کورٹ کے وکیل کے پیچھے اندر سپریم کورٹ میں گھس کے اس طرح کا ارتکاب کریں، اس طرح جرم کریں. اب بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی ہے، بات آگے یہ چلتی ہے کہ اچانک کوئی پراسرار ویڈیو میکر، ویڈیو بنانے والا اس 35-40 سیکنڈ کی وقوعے کے لیے اس کا کیمرہ تیار رہتا ہے اور وہ ویڈیو بھی بن جاتی ہیں. یہ وہ جگہ ہیں جہاں پہ
لوگ اندر اور باہر آگے ویڈیو والے کا وہاں پہ موجود ہونا، اور وہ ویڈیو والا ابھی تک سامنے ہی نہیں آیا ہے کہ وہ کون شخص تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ منصوبہ بندی کے تحت ویڈیو بنانے والے کو وہاں پہ کھڑا کیا گیا تھا. منصوبہ بندی کے تحت بقایا پولیس والے آئے جنہوں نے اس کے ساتھ مل کے میرے جو گارڈز تھے یا جو میرے جونیئر تھے ان کے ساتھ ہاتھا پائی کی. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری منصوبہ بندی صرف اس ایف آئی آر کو درج کرنے کے لیے کی گئی تھی. یہ شخص مسلح آیا تھا اور اس حوالے سے پولیس کا یہ فرض تھا کہ اس شخص کو گرفتار کرتے. الٹا چور ڈانٹے کوتوال کو یہ جاتا ہے تھانہ سیکریٹریٹ اور وہاں سے پرچہ برآمد ہوتا ہے فوراً. ہم یہاں پہ ایسے پرچے کروانے کے لیے 1 مہینہ لگ جاتا ہے، 22 کرتے ہیں، پرچے درج نہیں ہوتے. ان حضرت کا پرچہ 506، 324، 352 کے تحت درج ہوتا ہے. اور 352 یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارا سٹیج اس ایف آئی آر کے لیے تیار کیا گیا تھا. اور اس ایف آئی آر کے آرکیٹیکٹ، اس پورے ڈرامے کے تخلیق کار وہ آئی جی اسلام آباد ہیں، جس کے خلاف میں متعدد کیسز میں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور لیڈر کا جینا دوبر کیا ہوا ہے. کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو اس کی پولیس کی وساطت سے اٹھایا نہ گیا ہو. اسلام آباد میں کتنے پی ٹی آئی کے ورکرز اٹھائے گئے. اس نے شہریار افریدی کو اغوا کیا اپنے گھر سے رات کے کوئی 1 بجے سے اوپر. انہوں نے رام ترقی کے بھائی کے گھر پہ ڈاکہ ڈالا، وہاں پہ سیف کاٹا، 40 لاکھ روپے اور 15 تولے سونا لے گیا، جس کے حوالے سے آئی جی اسلام آباد کے خلاف میری درخواست پہ سیشن جج اسلام آباد نے پرچے کا حکم کیا، جس کے خلاف یہ اپیل میں گیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ زیر سماعت ہیں. پھر بہت سارے متعدد کیسز میں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے ان کے خلاف کیسز کیے جو ابھی بھی زیر سماعت ہیں، جس میں سے ایک کیس میں ڈی سی اسلام آباد اور ایس ایس پی اسلام آباد کے خلاف تموین عدالت کے نوٹس جاری ہو چکے ہیں. تو لہذا انہوں نے پاکستان، اور یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا بندہ ہے، رانا ثناء اللہ اس کو لایا تھا، اور یہ فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کی بات کر رہے ہیں. ابھی تک یہ بیٹھا ہوا ہے. میں آج اعلان کرتا ہوں کہ میں الیکشن کمیشن میں اس کے یہاں پہ بیٹھے جانے کے عمل کو چیلنج کر رہا ہوں. یہ نہیں بیٹھ سکتا ہے اگر فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرنے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 بات بار بار میں کہہ چکا ہوں، اور یہ تمام یہ جتنے پولیس والے اسلام آباد میں بیٹھے ہیں یہ سن لے. آپ پرچہ کریں گے، میں استغاثہ کروں گا، کرمنل کمپلینٹ کروں گا. آپ تو چلے جائیں گے، لیکن انشاءاللہ میں اپنے کیسز کو آپ کے خلاف منطقی انجام تک پہنچاؤں گا. دوسرا، جو بھی کیسز میرے خلاف درج کرے گا اس نے ان کیسز کو ثابت بھی کرنا ہے، اور جب کوئی کیس ثابت نہیں ہوگا تو میں ملیشیس پراسیکیوشن کے حوالے سے ان کے خلاف فرجانے اور ڈیمیجز کے کیسز کروں گا. ایک آخری بات، اور یہ پرچوں سے میں ڈرنے والا بندہ تو ہوں ہی نہیں. تو آپ 3 کر لیں، یہ تیسرا پرچہ ہو گیا، اور یہ آپ اس کے پیچھے 2 صفر اور ڈال دیں، 300 کر دیں. لیکن میں قسم اٹھاتا ہوں کہ میں کسی ظالم کے آگے نہ کبھی جھکا ہوں نہ جھکوں گا، اور جو میرے ساتھ ذاتیات کرے گا انشاءاللہ میں ان کے ساتھ ذاتیات کروں گا. نہ میں کمزور آدمی ہوں، اور نہ میں اتنا اپنے اعصاب سے کوئی نازک ہوں کہ آپ کے ان گھٹیا ہتھکنڈوں کے آگے میں جو ہے کوئی اپنے آپ کو سبڈیو کر دوں. انشاءاللہ میں وکیل ہوں، اور وکیل جو ہیں ایسے کارہائے جو کہہ دیتے ہیں گندے کا کام جو ہیں ان کو تشخیص بھی آتی ہے، سمجھ بھی آتی ہے. میں نے آج ہی آئی جی اسلام آباد اور اس سپاہی اور دیگر پولیس والوں کے خلاف کرمنل استغاثہ بنا لیا ہے. کل انشاءاللہ آئی جی اسلام آباد کے خلاف میرے اوپر اقدام قتل کا مقدمہ میں کل فائل کر رہا ہوں. انشاءاللہ آئی جی صاحب اب آپ پرچہ کریں گے، میں آپ کے خلاف استغاثہ کروں گا. وہ پشتو میں کہتے ہیں نا کہ لاست آزاد اتورا دے تیرا. جو آپ لوگ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر سکتے ہیں آپ کریں. انشاءاللہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کا پالا ایسے بندے سے پڑا ہے جو مر تو سکتا ہے
لیکن ان چھوٹی گٹیا اور یہ ان حرکتوں کے آگے کوئی سرنگو نہیں ہو سکتا ہے. آخری بات یہ ہے، جو تیسرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں ان کے کیسز تمام سیاسی نوعیت کے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کو نواز شریف کو خوش کرنے کے لیے، اس کا کام آسان بنانے کے لیے، پی ٹی آئی کو کمزور کرنے کے لیے، جس طرح یہ کمزوریوں کے لیے کوششیں ہو رہی ہے، اس لیے نظر بند رکھا گیا ہے. لیکن تمام ارباب اقتدار یہ سن لیں کہ نہ عمران خان جھکنے والا ہے، اور نہ ان کے پیروکار، اور نہ اس کے فالوور، اور نہ ان کے وکلاء. ہم ہر قسم کے ظلم جبر کا یہ سامنا کر رہے ہیں. شنید ہیں کہ خان کو جو ہے فیصل آباد میں ایجنسی کے دفتر پہ اٹیک میں امپلیکیٹ کیا گیا ہے، اور یہ بھی شنید ہیں کہ وہ خان صاحب کو جو ہے مزید تکلیف دینے کے لیے ملٹری کورٹ کی طرف لے جانے کی کوشش کریں گے. ملٹری کورٹ میں ٹرائل بہت ساروں کی شروع ہو چکے ہیں. سپریم کورٹ میں سٹیٹمنٹ دیا تھا اٹارنی جنرل آف پاکستان نے کہ کوئی ٹرائل شروع نہیں ہوں گی. پشاور میں جو ہیں اب آخری مراحل میں ہیں. تو لہذا سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی دستبستہ عرض گزار ہوں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. وہاں پہ سٹیٹمنٹ دیا ہے، اور جب وہ کیس لگے گا اور کوئی فیصلہ آئے گا تو تب تک کہیں گے جی ان کے پاس تو اپیل کا حق ہے، وہ تو ان کے ٹرائل ہو گئے ہیں. تو لہذا چیئرمین عمران خان، ان کی لیگل ٹیم اور ان کے پارٹی کے فالوور، ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ بے شک وقتی طور پر ہمارے حقوق پہ ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں، اور اس میں کسی حد تک یہ لوگ کامیاب ہیں. لیکن یہ چند دنوں کی بات ہے. 26 تاریخ کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے پی میں انشاءاللہ کنونشن شروع کرے گی. ہم عدالتوں کے سامنے بھی گئے ہیں، کورٹس کو کہا ہے کہ جی این پی، جماعتی اسلامی اور دیگر پارٹیز جو ہیں وہاں پہ کے پی میں کیمپین شروع کر چکے ہیں. ہمارے ورکر آپس میں بھی بیٹھتے ہیں تو پرچہ ہو جاتا ہے. یہ ظلم جو ہے مزید جو ہے ہم برداشت نہیں کریں گے. انشاءاللہ جو ہی پشاور ہائی کورٹ جو ہے اس حوالے سے کوئی پازیٹیو حکم نامہ جاری کرتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف پہلے کے پی سے آغاز کرے گی، اور انشاءاللہ ہم نے الیکشن میں حصہ بھی لینا ہے. الیکشن ہم کنٹیسٹ بھی کریں گے. ہمارے امیدوار، اور جہاں پہ ضرورت ہوگی تو کوشش یہ ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے مستحکم امیدواروں کو فیلڈ میں اتارے. آپ سب کا میں مشکور ہوں کہ آپ تشریف لائے. مروت صاحب یہ بتائیے گا، کل اس بندے نے آپ کا پیچھا کیا، آپ نے کہا کہ ہم نے اسے منع بھی کیا، وہ نہیں ہٹا. آپ 4-5 لوگ وہاں پر موجود ہیں، ویڈیو میں بھی. اس کو پکڑ کر آپ نے پولیس کو بلا کر اس کے حوالہ کیوں نہیں کیا؟ دستوں گریبار ہونا بھی تو آتا عدالت میں ایک مناسب چیز نہیں ہے. اس پر کیا کہیں گے؟ اور پھر 4-5 لوگ اس کو مار رہے ہیں، ویڈیو میں یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے. اور وہ لوگ سارے آپ کے ہی ہیں یا کوئی اور لوگ بھی تھے وہاں پر جو صرف آپ کا نام استعمال کر کے اس کو پیٹ رہے تھے؟ یہ ویڈیو چونکہ آپ نے دیکھی ہوگی اور سب نے دیکھی ہوگی، تو یہ 4-5 ذرا مبالغہ ہے. اس میں 2 لوگ جو ہیں میرے ساتھ نظر آ رہے ہیں، تو 3. لیکن آپ وہ پولیس والوں کو کیوں مائنس کر رہے ہیں جو اس کی امداد کے لیے آ گئے تھے، وردی میں موجود تھے اور انہوں نے میرے لوگوں پہ ہاتھ ڈالا تھا؟ تو لہذا ہم 3 تھے، وہ 4 تھے. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ وہ پولیس اور یہ اس کا اندر آنا، وہاں تک پہنچنا، یہ تو ایک سٹیج ڈرامہ تھا. تو یہ میرا کام تو نہیں ہے کہ میں اس کو پکڑ کے پولیس موجود تھی تو پولیس خود پکڑتی. تیسری بات، عدالتیں جو ہیں وہ ہمارے لیے ہمارے گھر کی طرح تقدس رکھتی ہیں، اور جہاں ہم صبح و شام ساری زندگی ہماری عدالتوں میں گزرتی ہے. تو اگر کوئی آپ کے گھر میں آتا ہے اور سفید پرچات میں ہے، اور وہ آپ کا سپریم کورٹ جیسی بلڈنگ کا لحاظ نہ کرتے ہوئے اترتی گالیوں کی بوچھاڑ کرتا ہے، دھمکیاں دیتا ہے، مسلح ہے، تو کس کی غیرت یہ گوارا کرے گی کہ سر جھکا کے چلا جائے؟ اس سپریم کورٹ میں ساری عمر آنا جانا ہے، تو کیوں کر جو ہے سر جھکا کے آگے جا سکتا؟ یہ جو شخص دیکھیں، یہ سب پاکستانی سمجھ لیں
کل ARY اور جیو ٹی وی نے کہا شہری کو جو ہے اس کی دلائی کر دی. اب یہ آپ کی صحافت ہے؟ یعنی اس کو آپ نے شہری بنا دیا جو میرا تعاقب کر رہا تھا. آپ نے میرا ورژن نہیں لیا, آپ نے مجھے ولن کے طور پہ پورٹرے کیا. ایک شخص میرے گھر میں یا سپریم کورٹ آف پاکستان میں یا عدالت عظمیٰ میں میرے پیچھے آ رہا ہے, گالیاں دے رہا ہے, تعاقب کرتا ہوا آ رہا ہے, اس کو روکا نہیں جاتا ہے, اس کا کیمرہ مین بیٹھا ہوا ہے, اور آپ مجھے یہ سکھانا چاہتے ہیں کہ بھائی میں سر جھکا کے چلا جاتا. اگر ایک دفعہ کوئی آدمی گالیاں یا مار کھا لے تو پھر سب کے آگے آپ نے اپنا یہ جو تھوپڑا ہے وہ آگے رکھنا ہے اور لوگوں نے چپیڑے مارنی ہے. جو بھی گالی دے گا, جو بھی ہو, آئندہ بھی کوئی دے گا تو گالی میں قطعاً برداشت نہیں کروں گا. اور گالی دینے والے وہ کہتے ہیں نا, آپ کی آزادی وہاں تک ختم ہوتی ہے جہاں میری ناک شروع ہوتی ہے. یہ زبان جو منہ میں ہے یہ گالیوں کے لیے نہیں ہے کہ خلق و خدا کو گالیاں دے. آپ پولیس کے سپاہی ہیں تو آپ کی جرت اتنی بڑھ گئی ہے کہ آپ سپریم کورٹ میں گھس کے سپریم کورٹ کے ایک وکیل کو آپ کہتے ہیں ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں. لہذا جو میں نے کیا ہے یا جو ہوا ہے. اور ایک بات اور, مجھے میرے قبیلے نے مجبور کر دیا ہے کہ میں اپنی سیکیورٹی بڑھاؤں, تو میں نے 18 لوگ جو ہیں اپنے قبیلے سے بلوائے ہیں. آج کے بعد جو ہے میں انشاءاللہ پورا مستند حیثیت میں پھروں گا, اور جو بھی آئندہ میرے کوئی راستہ روکے گا میں ان سب کو وارن کرنا چاہتا ہوں کہ میں قانون مجھے حق دفاع دیتا ہے. یہ آئے دن پرچے, آئے دن یہ مار داڑ, یہ جو لوگ کر رہے ہیں میرے ساتھ, آئندہ کے لیے میں خوب تیاری کر کے جو ہے اسلام آباد میں جو ہے اگر کسی نے میری طرف ٹیڑھی آنکھ سے دیکھا تو انشاءاللہ ایسی آنکھ نکال دوں گا. کل سے کہا جا رہا ہے کہ وہ IB کا بندہ تھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پولیس کانسٹیبل تھا, تو ذرا کنفرم کر دیں کہ وہ FIR سے پتہ چلا کہ وہ پولیس کا. پہلے اس نے کہا تھا جی میں ایجنسی کا آدمی ہوں, ہائی کورٹ کے ساتھ اس نے کہا تھا میں ایجنسی کا آدمی ہوں. وہ پولیس کا بندہ نکلا جو بھی تھا, لیکن پولیس کے بندے کا لائن میں تمہاری وہ, چونکہ یہ لائن کا بندہ تھا, لائن والے اسی کام کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. تو لہٰذا اگر کوئی شخص میرا تعاقب بھی کرتا ہے یہ بذات خود ایک جرم ہے. آپ کہہ رہے ہیں 18 بندے آپ نے بلوا لیے ہیں. اسلام آباد میں دفعہ 144 لگا رہتا ہے اکثر, تو یہ اس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی؟ پھر تو قانوناً آپ ایک جرم کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پھر بھی حق دفاع آپ کو قانون دیکھیں وہ 144 اس طرح نہیں ہے. وہ آپ کیا کوئی سیاسی کام کے لیے لوگوں کو جمع کرتے ہیں, آپ کی بھیڑ بنتی ہے. ہر ایک شخص جو ہے اس کو قانون یہ حق دیتا ہے کہ وہ اپنا دفاع کریں. اگر میں اپنے دفاع کے حوالے سے ابھی سینسیٹیو نہ ہو جاؤں اور کل کلا کو جو ہے کوئی اس طریقے سے مجھے گولی مار دے تو بعد میں یا میرا قبیلہ ارمان کرے کہ اس وقت ہم نے کیوں نہیں دیا. کوئی گارنٹی میری لائف کی دے سکتا ہے؟ یہ کمبخت کل مسلح آیا تھا, اس وقت پستول سے یہ فائر کر سکتا تھا. تو لہذا اب اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ میں اپنی, چونکہ آج کل اخراجات بہت زیادہ ہیں, وہ کئی عرصے سے مجھے کہہ رہے تھے انہوں نے میرا گھر گرایا, یعنی ظلم پہ ظلم کرتے جا رہے ہیں. افنان اللہ کی 2 چپیڑوں کی انہوں نے FIR کر دی, اور وہ اس نے اقدام میں اپنا تھریٹن یعنی انٹیمیڈیشن کا کیس بنایا. تو یہ جو میرے ساتھ کر رہے ہیں, اور میرے لوگ یا ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ اس سے بھی زیادہ آگے گزر جائے. شیر افضل مروت صاحب یہ بتائیں, جو 18 لوگ آئیں گے وہ اسلحے سے لیز ہو کے گھومیں گے؟ دیکھیں بات تو سنیں, ہاں, یا خالی ہاتھ ہوں گے؟ اور دوسری بات یہ ہے کبھی چپیڑ مارنا, کبھی ککس کرنا, کیا مارشل آرٹ کیا ہے آپ نے, ٹائیکوانڈو کیا ہے, جم کرتے ہیں, کیا ہے راز کیا ہے؟ کیا پریکٹس کرنے اور موقع ملتا نہیں ہے تو آپ کو جو بندہ بھی تھوڑا اونچ نیچ کا نظر آتا ہے آپ پریکٹس کرنا شروع کر دیتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں بھیڑ لگاؤں اپنے ساتھ. میرا ہزاروں افراد پر مشتمل قبیلہ ہے اور بڑے غم و غصے میں ہیں. یہ جو حرکتیں ہو رہی ہیں ہم شاید اندازہ کر رہے ہیں کہ یہ اس سے بھی آگے جائیں گے. جہاں تک مسلح ہونے کی بات ہے, میں کافی عرصے سے اپنے علاقے میں, آپ کو معلوم ہوگا کہ بہت ساری پرتشدد کارروائی کا جو ہے میرا خاندان جو ہے وکٹم رہا ہے. تو میں نے حکومت پاکستان نے مختلف اوقات میں ہمیں
लाइसेंसेस जारी किए हुए हैं। मैंने 2013 में बुलेट प्रूफ गाड़ी ली थी और वो अभी भी मेरे पास हैं, जिसकी एनओसी मुझे मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने दी है। ज़रूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन अब समझ ये आ रही है कि अब अपने तई अपना बंदोबस्त सही करके रहना है। तो लिहाजा मेरे कानूनी हकूक हैं। एक पिस्तौल कोई भी चीज़ इंशाल्लाह बिला लाइसेंस नहीं होगी, और मैं जो मेरे कानूनी हकूक हैं उनको मैं इंशाल्लाह एक्सरसाइज करूँगा। बहुत शुक्रिया। अच्छा, शेर अफजल मरवत साहब, ये कहिएगा कि एक जानिब आप इमरान खान साहब के केसेस लड़ रहे हैं, इंतहाई इंपॉर्टेंट केसेस हैं, तमाम तर पीटीआई कारकुनान की नजरें आप ही पर हैं, लेकिन दूसरी तरफ आप ही के जो तनाजात हैं आए दिन सामने आते हैं, तो कैसे टैकल करेंगे? एक तरफ खान साहब के केसेस, एक तरफ आप अपने केसेस, मुश्किल नहीं होगी? और कैसे इस तमाम तर चीजों को टैकल डाउन करेंगे? केसेस कामी केसेस हैंडल करना है ना, ये भी एक केस है, ये केस है, हमारा काम ही यही है। खान साहब की केसेस डिस्टर्ब नहीं होंगे इससे? किस तरह डिस्टर्ब होंगे? ये टके मार केस हैं, इनसे खान साहब के केसेस पे क्या असर पड़ेगा? हाँ, और ये जो है ना, ये एफआईआर मैंने कहा ना बार बार, 324 की दफा लगाई गई है इक़दाम कत्ल की, ये कोई मामूली दफा नहीं है। दफे पे नहीं होता है, कोई इसको गोली लगी होती तो 324 लगाते, यानी कि आपको मच्छर नहीं लगाए और 324 लगा दी, लख लाना तो ऐसी एफआईआर पे। ये क्या एफआईआर हैं? वो भाई हमारी जिंदगी इन एफआईआरों में गुजरी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले हैं। एफआईआर का होना जरूरी नहीं है किसी को गिरफ्तार करने के लिए, शवाहिद का होना जरूरी है और इर्तिकाब जुर्म का होना जरूरी है। यानी कि आप कहते हैं इक़दाम कत्ल की, तो इक़दाम कत्ल के लिए 2-3 चीजें जरूरी होती है। नंबर 1, आपने उसको मारने के लिए कोई कोशिश की हो। अब वो हजरत जो है, फिर आपको मारने के लिए कोई मुहर्रिक होना चाहिए, यानी, और फिर आपकी ये नीयत होनी चाहिए कि मैंने इसको मारना है। अगर आप किसी को गोली मारते हैं, टांग पे गोली लगती है, आंख पे गोली लगती है, और दोबारा आप उसको गोली नहीं मारते हैं, तो अदालतें ये कहती हैं कि ये भी इक़दाम कत्ल नहीं है, क्योंकि आपने रिपीट नहीं किया, वाइटल पार्ट पे उसको गोली नहीं मारी। यहाँ पे तो हजरत जो है सिपाही है और वो मान रहा है अपने एफआईआर में कि मैं इसके पीछे सुप्रीम कोर्ट गया हूं। तो अब अदालत ने क्या तयन करना है? यानी वो खुद मान रहा है, तो अदालत ने ये तयन करना है कि एग्रेसर ये है या एग्रेसर मैं हूं। मुझे तो इल्म ही नहीं था कि ये कमबख्त पीछे आ रहा है, तो मुझे तो इल्म ही नहीं था कि ये मुसल्ला है, मुझे तो इल्म ही नहीं था कि ये पुलिस में है, मुझे तो ये इल्म ही नहीं था कि ये घुस गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो लिहाजा कह रहे हैं फोटो कॉपी करने जा रहे थे वहां पे एफआईआर में। पुलिस लाइन का वो भाई पुलिस लाइन में ही फोटो स्टेट करता ना, यहाँ पे पुलिस फोटो स्टेट है। तो आप दूसरा उससे इंटरव्यू ले लें आप। अच्छा, एक चीज ये बताइएगा, मुकदमा दर्ज हो, बल्कि आप लोग आईजी इस्लामाबाद से इंटरव्यू ले, वो टाइम ही नहीं देते। मुकदमा दर्ज हो चुका है, आपको थाने तफ्तीश के लिए बुलाया जाता है, तो आप जाएंगे? जी, मैं कानून की हमेशा पैरवी, जब अपारा में अफनान का हुआ था तो मैं गया था थाने में, मैंने खुद बयान दिया था। तो बाकी मैं देखिए, आज मैंने प्री अरेस्ट कराई, मैं कानून का पाबंद शख्स हूँ, मैं कोई मौका देना ही नहीं चाहता हूँ। कोई अदालती वारंट होगा, कोई अदालती जवाब होगा, मैं हाजिर हूँगा, लेकिन नाजायज किसी को अपने ऊपर हाथ डालने नहीं दूंगा। नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं इस्लामाबाद, आधा घंटा स्टे करेंगे, चलेंगे नूर खान एयरबेस? अगर वो मुझे मौका देते हैं। किसके लिए? किक्स के लिए? नहीं, वेलकम। देखिए, उनका साबिक वज़ीर आज़म वो है। तो नू वालों के मुर्शिद हैं, तमाम पटवारी हजरात जाएंगे उसको देखने के लिए। मैं तो सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि फूल की पत्तियां बरसेगी, बाकी कोई इसमें कोई मजायका नहीं है। अगर कोई वो कहें, मुझे कहें कि जी आप चले जाएं। फजा से जहाज के जरिए फूल की पत्तियां उन पर निछावर की जा रही हैं, तो इस पर क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? बस फूल की पत्तियां ज्यादा होंगी पाकिस्तान में। हाँ, कि बस उनको जो है फिजा में फेंकने के लिए हजरत मिल गए। इंशाल्लाह ये जेल में होगा बहुत जल्द। सर, आज तो शेख रशीद साहब का भी प्रोग्राम रिकॉर्ड हो गया मुनीफ फारूक के साथ, 8 बजे आएगा। रह तो सी काले कोट वाले ही रह गए हो, टिकट किसको देंगे खान साहब इस दफा? देखिए, जितने लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उनको आप शुमार कर लें, 40, 50, 60, 70, 100 लोग होंगे। तो भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हर वो शख्स शेख रशीद है जिस पे खान हाथ रख ले, लेकिन हर वो शख्स जो है वो
हबीब का क्या नाम था, फरूख हबीब है, हर वो शख्स जो हैं वो डार हैं, उस्मान डार हैं, हर वो शख्स जो हैं वो फवाद चौधरी हैं जिस पे खानात रख दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैंपेन की जरूरत भी नहीं है। ऑलरेडी खान साहब खुद कहते थे कि हमारी कैंपेन हो चुकी है, लोग बड़े बेटे हैं, तो लिहाजा शेख रशीद साहब को अगर लेकिन शेर अफजल मरवत साहब 50% काबीना इस वक्त तकरीबन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस या इंटरव्यूज कर चुकी है, तो अगर नए बंदे आएंगे उनको तब तजुर्बा नहीं होगा तो बड़ा मुश्किल नहीं होगा अगर दोबारा से खान साहब यार असर बात सुनो, इन्होंने- हाँ। वो जो तजर्बाकार थे ना वो जब बढ़ गए तो आप नए वालों की आप क्यों ये कर रहे हैं? हम लोग आप समझ लें 17 में शामिल हुआ हूं लेकिन अब मंजर आम पे आया हूं। तो अगर कोई नई लीडरशिप आती है, जवान लोग आते हैं, स्ट्रांग लोग आते हैं तो आने देना। ये 5 साल इंतजार करना पड़ेगा इसके लिए आपको। मियां साहब दोबारा वजीर आजम बनने जा रहे हैं, दावा कर रहे हैं वो। मियां साहब जो हैं इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये गुली डंडा खेलने के काबिल भी नहीं रहेगा। न ये इसने वजीर आजम बनना है न पाकिस्तानियों ने इसको बनाना है। मरवत साहब आप अगला इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहे हैं केपी से? खान साहब ने हुक्म दिया तो मैं कंटेस्ट करूंगा, वरना मेरी जाति कोई तरजीह नहीं है। मरवत साहब आप प्रैक्टिसिंग लायर भी हैं, अगर कभी नून लीग की जानिब से या मियां साहब खुद कहते हैं कि आप उनका कोई केस लड़ें, और आप इसके लिए एग्री करेंगे? मेरा ख्याल है कि अब जो मैं जिस शक्ल में शरीफों को देख रहा हूं, जिस तरीके से ये जुल्म और असबियत और पाकिस्तानी अवाम के साथ कर रहे हैं, खुद मेरा घर इन लोगों ने गिराया है, तो लिहाजा मेरा ख्याल नहीं है कि मेरे दिल में जो है इनके लिए कभी भी इस तरह कोई सोच आ सकती है कि मैं इनको रिप्रेजेंट करूं। अच्छा, आखिरी सवाल बताइएगा कि इमरान खान के हवाले से आपके जो सपोर्टर्स हैं, कारकुनान हैं, वो जानना चाह रहे हैं किस हालत में करंटली वो क्या सिचुएशन है उनकी, और क्या आपको लग रहा है लीगली कानूनी तौर पर नवाज शरीफ की वापसी के बाद उनके भी जो लेवल प्लेइंग फील्ड है बराबर हो सकेगी, या अभी भी इमरान खान के लिए मुश्किलात या रिस्ट्रिक्शंस देख रहे हैं? इमरान खान के लिए मुश्किलात हैं जरूर, और मैं देख रहा हूं कि हुकाम का इनको छोड़ने का इरादा नहीं है। साइफर केस में अगर जमानत होती भी है तो किसी और केस में गिरफ्तार कर लेंगे। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के अवाम को गलत उम्मीद नहीं दे सकता हूँ। मैं तमाम को बताना चाहता हूँ कि न कोई हमारे डायलॉग हो रहे हैं, न खान को कोई डील की ऑफर हुई है। सब कुछ आज अगर शेख रशीद को प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए लाया जा रहा है तो जुल्म और सितम तो जारी है। खान साहब की जहाँ तक फिजिकल कंडीशन है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने उसको इतने मजबूत आसाब से नवाजा है कि वो हम जब भी उनके पास जाते हैं तो वो हमें हमेशा हौसला देता है, हौसले की तलकीन करता है। खुद कभी इस शख्स ने ये फरियाद नहीं की कि या बैरक में क्या सूरत हाल है या मेरे साथ जो हैं क्या उनका रवैया है, और हम गलत तौर पे एग्जैजरेट करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को नाराज भी नहीं करना चाहते हैं। इमरान खान जो हैं पाकिस्तान की वाहिद वो कदावर शख्सियत हैं जो इस तमाम जुल्म के खिलाफ डट के खड़ा है। वो ही हमारा लीडर है और हमारी क़ियादत का जो मेयार हमने सोचा था उस पे माशाल्लाह वो पूरा उतरता है। पाकिस्तानियों, इमरान खान जो है वो आपकी तकदीर बदलने की सलाहियत रखता है। जो शख्स 3 अदवार में पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं कर सका, उसके पास कोई जादू की चिड़ी नहीं है कि 16 महीने बाद ये 4 दफा इन्होंने हुकूमत की, अब ये कहेगा मुझे दोबारा हुकूमत दो, क्यों दो। आप आखिरी सवाल ले लें, आखिरी सवाल कि 24 तारीख को क्या उनको पेश किया जाएगा इलेक्शन कमीशन में? जलवागर होंगे इमरान, देखिए हम चाहते हैं कि वो पेश हो। अगर कोई रुकावट नहीं डाली गई तो क्योंकि वारंट इनकी प्रोडक्शन का जारी हो चुका है तो उम्मीद है कि वो 24 तारीख को इलेक्शन कमीशन में ये भी हो सकता है कि 24 तारीख को एक दिन के लिए डाला जेल को इलेक्शन कमीशन का दफ्तर डिक्लेयर कर दिया जाए। आजकल कोई चीज बईद नहीं है। थैंक यू सो मच। नमाज पढ़ाओ। आप नवाज शरीफ का केस लेके किसी दिन हार जाए। मैं अगर केस लूंगा खुदा की कसम मर जाऊंगा, लेकिन कसम कोई केस हार नहीं सकता। चाय लग गई है यार, ये ले लो, ऐसा ना हो किसी और का मेरे जेब में आ जाए।